ذرائع گورنمنٹ کالج یونیورسٹی حیدرآباد کے زیر اہتمام، ہائر ایجوکیشن اسلام آباد کے تعاون سے انٹرورسٹی بیڈمنٹن بوائز زون کے چیمپئن شپ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے بیڈمنٹن کورٹ میں منعقد کی گئی۔ فائنل مقابلہ سندھ یونیورسٹی اور قائد عوام انجینئرنگ یونیورسٹی نواب شاہ کے درمیان کھیلا گیا۔ قائد عوام انجینئرنگ یونیورسٹی نواب شاہ نے 3 کے مقابلے میں 2 سائٹ سے جیت کر زون کے کی ونر قرار پائی۔ اس اختتامی تقریب کی مہمان خصوصی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی حیدرآباد کی وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طیبہ ظریف تھی۔ دیگر مہمانوں میں عبدالغفار چانڈیو ڈائریکٹر اسپورٹس، مہران انجینئرنگ یونیورسٹی جام شورو پروفیسر محمد یعقوب چانڈیو انچارج پرنسپل گورنمنٹ کالج حیدرآباد اور دیگر مہمان موجود تھے۔ مہمان خصوصی کی آمد پر آرگنائزنگ سیکرٹری ڈپٹی ڈائریکٹر اسپورٹس گورنمنٹ کالج یونیورسٹی حیدرآباد حسین امام قادری، جی سی یو ایچ کی وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طیبہ ظریف کو انٹرورسٹی چیمپئن شپ کی یادگاری سیوینئر پیش کی۔ مہمان خصوصی نے دیگر مہمانوں کو یادگاری شیلڈ بھی پیش کی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے سن انٹرنیشنل ڈاٹ ٹی وی۔